السلام علیکم ویور، یہ چناب کے مختلف ہیڈز پر ناپی گئی پانی کی مقدار ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہیڈ 3 پر پانی کی یہ مقدار دیکھیں، یہ جو پیچھے سے آ رہا ہے، ابھی بھی مزید اس میں اضافہ ہو رہا ہے۔ سنائی دے رہا ہے کہ 8 لاکھ کیوسک کا مزید پانی آنے کا بھی خدشہ ہے، اور ادھر سے روانہ بھی ہے، جو ادھر آج ہی پہنچ جائے گا تقریباً۔ مختلف جگہ پر اس کے پانی کی مقدار ناپی جا چکی بھی ہے اور جا بھی رہی ہے۔ ابھی بھی اس کی پانی کی مقدار ناپنے کا عمل جاری ہے۔ مزید یہ دیکھ سکتے ہیں کتنا پانی ہے، پانی کی مقدار ہے۔ یہ دیکھیں جانور بھی تیرتے جا رہے ہیں ڈوبتے ہوئے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کی آنکھوں کے سامنے یہ منظر ہے۔ اللہ پاک معاف کرے، پانی کی بہت زیادہ مقدار ہے، یہ بہت زیادہ ہے۔ اللہ معاف کرے، آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی آنکھوں سے۔ یہ دیکھیں ویور، یہ دیکھیں یہ گائے جا رہی ہیں، یہ بھینسیں ڈوبتی جا رہی ہیں، گائے ڈوبتی جا رہی ہیں۔ یہ بہت زیادہ مالی نقصان ہے اور جانی بھی نقصان ہو رہا ہے، انسان بھی ڈوب رہے ہیں۔ یہ ملتان والے ہیڈ چناب پر جو آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیں پانی کی کتنی مقدار ہے، بہت ہی زیادہ ہے، ٹوٹنے کا خدشہ بھی ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ دیکھیں اللہ پاک کرم کرے۔ یہ ہے جناب ہیڈ مرالہ والی سائڈ، یہ دیکھیں آپ ہیڈ مرالہ پر کتنا پانی جا رہا ہے، یہ دیکھیں ویور، بہت زیادہ نقصان کر رہا ہے یہ فلڈ۔ ابھی بھی سنائی دے رہا ہے کہ پانی پیچھے بہت زیادہ ہے۔ یہ انڈیا کا جنگی جواب جو ہے نا، وہ پانی کی صورت میں ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ انڈیا اس طرح پاکستان سے بدلہ لے رہا ہے، وہ جو جنگ شروع ہوئی تھی اس کا بدلہ انڈیا اس طرح لے رہا ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ، بہت زیادہ جانی نقصان ہوا، مالی نقصان ہوا۔ یہ دیکھیں ویور، پانی بھی جا رہا ہے۔ اس کے مختلف جگہوں پر جو ہے نا بارود نصب کر کے بند توڑنے کا بھی بندوبست کیا گیا ہے۔ یہ آپ کے سامنے منظر ہے، یہ دیکھیں بارود، یہ جو ہے نا بارود اس کے اندر ہے، بارود نصب کیا گیا ہے۔ یہ دیکھیں، بہت ہی افسوس ہے کہ اتنا پانی ہے، اللہ معاف کرے۔ یہ بہت زیادہ نقصان کر رہا ہے یہ پانی، دیکھ سکتے